الحمد لله الذي وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات إلى آخر الآية، صدق الله العظيم. گزشتہ یوں ہمارے سامنے بات آئی کہ اللہ رب العزت نے ہم کو مٹی سے بنایا ہے، اور مٹی پر جب محنت ہوتی ہے تو اس کی قدر و منزلت بڑھ جاتی ہے، اس کے اندر صفات جیسے جیسے بڑھتے ہیں ویسے ویسے اس کی قیمت قدر بڑھ جاتی ہے. تب بات یہ ہے کہ کون سی صفات زندگی میں لائیں. مثلاً پیدا ہوئے تو چلنا پھرنا، پکڑنا، دیکھنا، سننا، بولنا، سمجھنا، فیصلہ کرنا، یہ تھے نہیں. پھر یہ صفات زندگی میں آہستہ آہستہ آئے. پھر اس کے بعد پڑھائی لکھائی کر کے یا ہنر مندی حاصل کر کے اپنے آپ کو با ہنر بنایا، چاہے الیکٹرک کی لائن میں، الیکٹرانکس کی لائن میں، گیریج کی لائن میں، اور کوئی صفات زندگی میں پیدا کیے، اور ان صفات کے ذریعے سے پھر دنیا کا حصول شروع ہوا، چاہے نوکری لگی، چاہے خود کا بیپار یا خود کی صنعت و حرفت، لیکن دنیا کے مال کا حصول شروع ہوا. تو کیا ان صفات کے لانے کی محنت مٹی کے انسان پر کرنی ہے، اور یہ صفات کے ساتھ اللہ کے پاس جائے گا تو سرخ روئی ملے گی اور اللہ پاک خوش ہوں گے، اور ان صفات کو اللہ کی طرف سے مطلوب اور طلب کیا جا رہا ہے کہ ان صفات پر اللہ پاک جنت دینے والے ہیں؟ یہ بات سمجھ میں آئی کہ بھائی صفات زندگی میں لانے ہیں، اور جیسی صفات ہوگی اس کے اعتبار سے قدر و منزلت بڑھے گی. تو دنیاوی صفات کی وجہ سے تو دنیا کے اعتبار سے ترقی ہو رہی ہے کہ کوئی بہت اچھے ڈسٹنکشن نمبروں کے ساتھ پاس ہوا یا پھر اس کو جاب لگی تو اس کے صفات کے اعتبار سے اس کو جاب لگ رہی ہے. وہی کمپنی میں 10-20 ہزار والے بھی ہیں، اور وہی کمپنی میں 60-70-80 ہزار والے، 90 ہزار والے بھی کام کرنے والے. 90 ہزار والے 16 فٹ کے انسان نہیں ہیں، وہ بھی 5-5.5 فٹ کے ہی ہیں. کوئی ان کا وزن نہیں کیا جا رہا ہے کہ جن کو 90 ہزار روپے تنخواہ دی جائے گی ان کے 250-250 کلو وزن ہونے چاہیے، ایسا نہیں ہے. ان کے لیے جو خصوصی طور پر کمپنی جو توجہات کر رہی ہے اور اپنی عطا پیش کر رہی ہے تو وہ ان کے صفات کے اعتبار سے ہے. تو دنیاوی صفات تو حاصل کر لیے، لیکن جو بات قابل توجہ ہے کہ مرد عورت کو اپنی زندگی میں یا مٹی کے اس انسان کے اندر کون سی صفات پیدا کرنے کی ضرورت ہے جس کی وجہ سے دونوں جہاں میں اس کو سرخ روئی اور کامیابی ملے، تو ان صفات کی طرف اشارہ کرنے یا ان صفات کو وضاحت کے ساتھ سمجھانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا کہ جاؤ میرے بندوں کو جا کر سمجھاؤ کہ وہ اپنی زندگی میں کون سے صفات پیدا کریں جس کی بنیاد پر میں ان سے خوش ہو جاؤں. اور ان تمام کی تکمیل حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوئی کہ آپ نے رہتی دنیا تک انسان اپنی زندگی میں کون سے صفات لانے کی محنت کرے اس کو اچھی طرح سمجھایا. کوئی آدمی پیدا ہوا وہاں سے لگا کر اس کے مرنے تک اس نے کوئی دنیاوی اعتبار سے ایسا کاروبار نہیں کیا کہ جس کی وجہ سے وہ 2 پیسہ کماتا، جبکہ اس کے کھانے پینے کی ساری ضرورتیں پوری ہو رہی ہے.
तो जब उसकी जरूरतें पूरी हो रही है, अगर वो शादी कर रहा है तो उसकी बीवी बच्चों की जरूरतें पूरी हो रही है, अल्लाह ने ऐसे उसके लिए इंतजाम कर दिए हैं, तो उसके लिए ये अल्लाह के वहां से पूछ नहीं होगी कि तुमने क्यों नहीं कमाया था, ये नहीं पूछा जाएगा। और किसी शख्स का बाप वक्त का वली हो या साहिब करामत हो या साहिब इल्म व फजल हो और वो उसकी वजह से जीता रहा और फिर वो अल्लाह के वहां गया, तो उसके वालिद की वजह से उसको कोई नवाजा नहीं जाएगा कि भाई तुम क्या करके आए, ये तुम बताओ। उन्होंने मेहनत करके हम अपने अंदर फजल व कमाल हासिल किया, हमारा कुर्ब हासिल किया, हमसे दोस्ती पुख्ता से पुख्ता कार की, विलायत के दर्जात का हुसूल किया, तुम क्या करके आए। तो ये बात अच्छी तरह समझनी है कि हर एक को अपनी जिंदगी के अंदर उन सिफात को लाने की मेहनत करनी है जिस सिफात को रसूल कौनैन लसम समझा कर गए, और वो सबकी जिम्मेदारी। इसीलिए ये मिसाल दिया कि वो जिम्मेदारी सबकी है, मर्द औरत सबकी जिम्मेदारी है कि अपने अंदर उन सिफात को लाए। तो कुरान करीम ने भी उन सिफात की तरफ जा बजा इशारा किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी हयात तय्यबा जो है नबूवत वाली, वो हमें इशारा कर रही है कि कौन सी सिफात जिंदगी में लाने चाहिए। तो ये बात को समझेंगे कि दुनियावी सिफात के अपनी जिंदगी में लाने के लिए जब आदमी को मेहनत समझ में आती है और मेहनतों के साथ वो सिफत वाला बनता है, चाहे वो प्लम्बर ही क्यों ना बने, चाहे वो इलेक्ट्रिशियन ही क्यों ना बने, लेकिन वो मेहनत करके अपने अंदर वो सिफात को लाता और एक मुद्दत तक मेहनत करता है, और जितना समझदार होगा वो यही कहेगा कि मेरी लाइन में अभी और मैं पीछे हूं, मुझे और सीखने की जरूरत है और आगे जाने की जरूरत है। तो जो सिफात दुनियावी एतबार से मुकद्दर की रोजियों के हुसूल के लिए थे, उसके लिए मेहनत समझ में आई, तो वो सिफात जिसके लिए दुनिया में अल्लाह ने पैदा करके भेजा और पूरी दुनिया के निजाम को तेरे मेरे लिए काबू में किया, कि सारी मखलूक और खलाइक को तेरे लिए पैदा किया, वइन्नकुम खुलिक्तुम लिलआखिरा, और तुमको आखिरत के लिए हमने पैदा किया है। तो ये सांप को जो उसको अल्लाह ने खिदमतों में लगाया तो क्यों लगाया वो समझिए, वो इसलिए कि तू अपने अंदर उन सिफात के हासिल करने की मेहनत करे जो अल्लाह को मतलूब है। कोई दर्जी बन के मर गया तो ये नहीं पूछा जाएगा कि तुम सुथार क्यों बन के नहीं आए, और कोई सुथार होकेगा तो ये नहीं पूछा जाएगा कि तुमने इलेक्ट्रॉनिक्स में क्यों सूझबूझ हासिल नहीं की। हाँ, हर एक से यह जरूर पूछा जाएगा, जिक्र की सिफात अपने अंदर पैदा क्यों नहीं की, तकवा की सिफत पैदा क्यों नहीं की, बहादुरी की सिफत पैदा क्यों नहीं की, सखावत की सिफत पैदा क्यों नहीं की, ईमान की पुख्ता कार सिफात को हासिल क्यों नहीं किया, अपने आप को सच्चा मुसलमान अमल वाला क्यों नहीं बनाया, इसके बारे में हर एक से पूछा जाएगा। तो इन सिफात को जिंदगी में लाने की मेहनत करने की जरूरत है, जो जन्नत में ले जाने वाले, अल्लाह की रजा दिलाने वाले और दोनों जहां की कामयाबी के जामिन है। दुनियावी सिफात पर मेहनत समझ में आती है तो इन ये सिफात के हासिल करने की भी मेहनत समझ में आनी चाहिए, और आज से इरादा करना चाहिए कि मैं ये सिफात क्या है जानूंगा और फिर उसको हासिल करने की मेहनत करूंगा। और जिसने यूं नियत कर ली कि भाई आज से मैं अपनी जिंदगी में सिफात को लाऊंगा और जो अल्लाह को मतलूब है ऐसा बन के दुनिया से जाऊंगा, और आज मर गया, अल्लाह के वहां से नवाजा जाएगा। कि उसकी सच्ची नीयत है कि आज से इंशाल्लाह अपने आप को बनाना है,
کہ اللہ پاک قرآن کریم میں جن صفات کا تذکرہ کر دیں کہ مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں اور ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں اور قناعت کرنے والے مرد اور قناعت کرنے والی عورتیں، سچ بولنے والے مرد اور سچ بولنے والی عورتیں، اور صدقہ کرنے والے مرد اور صدقہ کرنے والی عورتیں، روزہ رکھنے والے مرد روزہ رکھنے والی عورتیں، ذکر کرنے والے مرد ذکر کرنے والی عورتیں، تو یہ جو صفات اللہ نے مرد عورت کی اللہ پاک نے دونوں کا تذکرہ اللہ پاک نے کیا، معلوم ہوتا ہے کہ ان صفات کو خشوع خضوع والی صفات کو حاصل کرنے کی محنت کی ضرورت ہے. جب دنیاوی صفات بغیر محنت کے نہیں آ رہے تو یہ سونے چاندی کی جنت دلانے والے صفات بغیر محنت کے کیسے آئیں گے؟ تو کون سی اس کی اسکول ہے، کون سے اس کے ٹیوشن کلاسز ہیں، اور کس کے پاس سے میں یہ سیکھوں گا؟ ذرا اتنی جستجو تو ہونی چاہیے، اتنا دل میں داعیہ پیدا ہونا چاہیے کہ میں یہ صفات کہاں سے حاصل کروں، کس طرح میری زندگی میں آئیں گے. اتنی نیت کی، اتنا داعیہ پیدا کیا اور اس کے اعتبار سے قدم بڑھانا شروع کیا، یوں سمجھو کہ کامیابی کی طرف چلنا شروع ہو گیا. بہت ضرورت ہے اس بات کی کہ اپنی زندگی کو اچھے صفات سے آراستہ پیراستہ کریں. اس سے پہلے بھی مثال دی جا چکی ہے کہ کشتیوں میں، جہازوں میں سفر کرنے والے اپنی تمام ضرورتیں ہلنے جلنے والے جہاز کے ساتھ پوری کر لیتے ہیں، وہ کشتی رکنے کا انتظار نہیں کرتے. تو انہی کھاتے پیتے کھلاتے بیوی بچوں کے پالتے بڑا کرتے شادی بیاہ موت میت کے ساتھ ہی اپنی زندگی میں صفات لانے کی بھی محنت کرنی پڑے گی. ایکسٹرا سے الگ سے کوئی وقت لانا یا الگ سے کوئی اپنے آپ کو فارغ کرنا، وہ کس طرح کریں گے؟ جب تک موت نہیں آ جاتی وہاں تک بیوی بچے، سماج، معاشرہ، کھانا کمانا، ضرورتیں، بھوک پیاس، بیماری، تندرستی لگی پڑی ہے. لہذا بھائیو، اس کی طرف سے بے توجہی یا کبھی خیال نہ کر کے جینا یہ مناسب بات نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن صفات کا قرآن کریم میں تذکرہ کیا ہے وہ صفات میری زندگی میں کیسے آئیں اور میں کیوں لانے کی آج تک میں نے سوچا کیوں نہیں، یوں ہی مرنے کا میں نے کیوں سوچ لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جاؤں گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دل جو پیالے کے جیسا برتن کی طرح، کس میں بھر کے لانا تو کیا بھر کے لایا، برتن میں جیسی کچھ لاتا کیا لایا، کوئی بھی دیکھتا ہے، تو اللہ پاک دیکھنے والے ہیں دل میں کیا بھر کے لایا. تو دنیا کے کام کاج اور اس کی صفات بھر کے لایا وہ تو اللہ کو مطلوب نہیں ہے، اس سے کوئی سروکار نہیں. تم اپنی مقدر کی روزی درزی بن کے کما لو یا تم ستھار بن کے کما لو، اللہ پاک کی وہاں سے یہ بات نہیں پوچھی جائے گی کہ تم ستھار کیوں نہیں بنے، تم فائر بریگیڈ میں تم کیوں نہیں داخل ہوئے، وہاں پر نوکری کیوں حاصل نہیں کی، نہیں پوچھا جائے. اپنے مقدر کی روزیاں تم حلال طریقے سے حاصل کر لو، یہ تو مطلوب ہے، لیکن تم ذکر والے کیوں نہیں بن کے آئے، تم اللہ کے دھیان والے کیوں نہیں بن کے آئے، تم شکر گزاری کرنے والے اور تم مصائب پر صبر کرنے والے بن کے کیوں نہیں آئے؟ لاؤ تمہارے برتن میں تم اللہ کی ذات و صفات کا کتنا یقین بھر کے لائے ہو، لاؤ بتاؤ. من ات اللہ بقلب سلیم، کون اپنے دل کو بنا کے لایا سلامتی والا اور دل کے اندر ایمان اور تقویٰ بھر کے کون لایا؟ لاؤ اپنے اپنے برتن، اللہ دل چیک کرنے والے ہیں. اور دیکھو بھائی، یہ یقین کرنے کی چیز ہے، مانے نہ مانے ہو کر رہے گا، ایسا ہوگا، طے شدہ ہے، ہوگا ایسا. لہذا زبردستی انجانے بننا یا بات کو بھلا دینا یہ اچھی بات نہیں ہے، یہ اچھی بات نہیں، یہ ہمیں نقصان اور ہمیں خسارے کی طرف لے جائے گی. چاہیے ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم آج سے اپنے آپ کو بنانا شروع کریں، کم از کم ایک آدھ دو تسبیح ہی پڑھنا شروع کر دیں. اور دیکھو، ہم سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، اس کو ہم بہت معمولی تسبیحات سمجھتے ہیں، باعتبار پڑھنے کے تو بہت آسان ہیں، لیکن اللہ کے وہاں ایک ایک کلمہ بہت معنی رکھتا ہے، اللہ پاک بہت خوش ہوتے ہیں اس سے، ساتوں آسمان اور زمین اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے.
نیک اعمال کے پلڑے میں یہ بہت وزن رکھنے والے کلمات ہیں۔ تو اگر اپنے اندر یہ صفت پیدا کی کہ چلتے پھرتے میں اللہ کا ذکر کروں گا، گاڑی چلاتے کام کرتے میری زبان پر، اور ایسی جگہ جہاں زبان سے ذکر نہیں کروں گا دل سے ذکر کرتا رہوں گا کہ اپنے آپ کو میں ذکر والی صفت والا بناؤں، تو کیا نہیں بنا سکتے؟ نہیں بنا سکتے۔ دنیا سوچ سوچ کر، یہاں سے یوں سونا آ جائے، وہاں سے یوں بنگلہ آ جائے، کوئی میرے کو گاڑی دے جائے، کوئی 10-20 جوڑی کپڑے دے جائے، ایسی خیالی پلاؤ بنا رہے ذہن میں، اس سے بہتر تھا کہ دل دماغ کو اللہ کی طرف کرتے، اللہ کے خزانے کو سوچتے کہ مولا تو یہ خزانوں کا مالک ہے، اس میں سے مجھے عطا فرما، اس خزانے میں سے تو نے سب کو دیا مجھے بھی دے۔ اس طرح کیوں نہیں دل دماغ کی سوچ ہو ہمیشہ؟ لہذا بھائی ہم اپنے آپ کو صفات والا بنائیں۔ عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اپنے آپ کو صفات والیاں بناوے۔ صحابہ صحابیات اور اللہ کی نیک بندیاں کئی ایسی گزری ہے جنہوں نے اپنے آپ کو اللہ کی مرضی اور رضا والی صفات کے ساتھ اپنے آپ کو سجایا سنوارا، تو اللہ نے ان کے ناموں کو روشن کیا، ان کی زندگیوں کو مثالی بنایا، اور ان کو دیکھ کر کئیوں کو راہ ہدایت نصیب ہوئی۔ لہذا ہم کو اچھے صفات اپنی زندگی میں لانے کی، محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ العزیز آج سے اپنے آپ کو اچھی صفات کے لانے کی محنت میں لگائیں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کی توفیق دے۔